أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها يُحْيِ اللَّهُ وَيُرِيكُمْ آياتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. صدق اللہ. بنی اسرائیل کے اندر ایک قتل ہوا قاتل نامعلوم تھا حضرت موسیٰ علیہ سلاۃ السلام نے اللہ سے دعا کی تو حکم فرمایا گیا انہیں کہیں ایک گائے ذبح کریں اس کے گوشت کا ایک ٹکڑا مقتول پر ماریں جس سے وہ زندہ ہو کر اپنے قاتل کا نام بتائے ہیل و حجت کے بعد بنی اسرائیل گائے کو ذبح کرنے پر آمادہ ہوئے فرمایا گیا کہ یہ ایسا معاملہ تھا کہ اس میں تم آپس میں جھگڑ رہے تھے و عید قتل تم نفسن فدار تم ایک دوسرے پر الزام دے رہے تھے ظاہر سی بات ہے کہ جب قاتل نامعلوم ہو تو اس کا الزام مختلف قبائل ایک دوسرے پر دیتے ہیں عزیز و اقارب ایک دوسرے پر دیتے ہیں گویا اس معاملے کو تم چھپا رہے تھے قاتل کون ہے سامنے نہیں آ رہا تھا مخرجما کن ما کنتم تک تمور اللہ جل شانہ جو کچھ تم چھپا رہے تھے اسے ظاہر فرمانے والے تھے اسے سامنے لانے کا ارادہ فرما رہے تھے ایک چیز میرے اور آپ جیسے گناہ گاروں کو بھی اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے اور اس آیت شریفہ کے چند لفظ ہمیشہ سامنے رکھنے چاہیے واللہ مخرجم ما کنتم تکتمون تک تمون اللہ ایسی ذات ہیں جو کچھ ہم چھپاتے ہیں اسے ظاہر کرنے والے ہیں اپنی نشست و برخواست میں اپنی تنہائی خلوت میں کہیں بھی ہم کوئی چیز چھپ چھپا کر کرتے ہیں کہ یہ کسی کو پتا نہیں چلے گی کسی پر ظاہر نہیں ہوگی اللہ فرماتے ہیں میں اسے ظاہر کرنے والا ہوں چاہوں تو دنیا میں پردہ پوشی کیے رکھوں اور چاہوں تو دنیا میں ہی ظاہر کر دوں یہی معاملہ آخرت کا بھی ہے چاہوں تو پردہ پوشی کیے رکھوں اور چاہوں تو پوری انسانیت کے سامنے تمہارے چھپے ہوئے راز تمہارے چھپے ہوئے کام لوگوں کے سامنے رکھ کر تمہیں رسوا کر دوں عرض کا یہ کیا جا رہا ہے کہ جس طرح بنی اسرائیل کے مقتول کا قاتل نامعلوم تھا قتل کے بعد چھپ رہا تھا اللہ نے کیسے اپنی قدرت سے اسے سب کے سامنے عیاں کر دیا ایسے اللہ ہر ایک کے چھپے کام کو ظاہر کر سکتے ہیں اللہ مخرجم ما کنتم تک تمون ہمیں اس چیز کا ہمیشہ دہان رہنا چاہیے فقل نظر بو بے ایسا ہی ہوا گائے ذبا کی گئی اس کے گوشت کا ایک ٹکڑا مقتول پر مارا گیا وہ زندہ ہوا زندہ ہونے کے بعد اس نے بتایا کہ مجھے میرے بھتیجے نے پیسے دولت کی لالچ میں جنگل لے جا کر قتل کیا قاتل کا نام بتانے کے بعد پھر وہ اللہ کے حکم سے مر گیا فرمایا کزالک یوی اللہ الموتا اس سارے واقعے سے ایک چیز اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے ایسے ہی ہم مردوں کو زندہ کریں گے مشرقین مکہ کو یہ بات سمجھ نہیں آتی تھی کہ مرنے کے بعد دوبارہ کیسے زندگی ہوگی قبرستان چلے جاتے پرانی ہڈیاں اٹھا کر لے آتے اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ان ہڈیوں کو مٹھی میں لے کر اسے توڑ دیتے اور حضور پاک صلی اللہ تع علیہ وسلم سے سوال کرتے کئی یحی اللہ بعد موت ان ہڈیوں کو دوبارہ زندگی کیسے ہوگی یہ ہڈیاں جو چورا چورا ہو گئی انہیں دوبارہ کیسے زندہ کیا جائے گا اللہ نے فرمایا کذا لکی اللہ الموتا ایسے ہم زندہ کریں گے اب بظاہر ایسے ہونا ممکن نہیں کہ گائے کے گوشت کا ٹکڑا کسی بھی مرنے والے کے جسم سے لگایا جائے تو وہ زندہ ہو جائے لیکن اللہ اپنی قدرت سے کر سکتے ہیں اور اللہ نے کر کے دکھایا ہے فرمایا مردوں کو زندہ کرنا ایسے ہوگا یعنی ہمارے حکم سے ہوگا وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ آیاتی فرمایا ہم ایسے اپنی نشانیاں دکھاتے ہیں اب یہ نشانی کوئی آج کی نہیں یا آج کے لیے نہیں یہ اس زمانے سے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی تھے اور یہ بنی اسرائیل ان کی امت تھی اس زمانہ میں یہ قتل ہوا اللہ نے اپنی نشانی دکھائی پھر یہ بیان ہوتا چلا آیا چلا آیا پھر یہ قرآن پاک میں اللہ, اللہ شانہ نے نقل فرما دیا قرآن پڑھنے والے سمجھنے والے اس کو پڑھ رہے ہیں اس واقعے کو تازہ بتازہ تازہ بتازہ کر رہے ہیں آج ہم اس واقعے کا ذکر کر رہے ہیں فرما ایسے ہم اپنی نشانیاں بتاتے ہیں اللہ کی قدرت کی یہ نشانیاں زندہ رہتی ہیں اس سے سمجھنی یہ چیز یہ ہے کہ اللہ کو ہر چیز پر قدرت ہے اللہ کے لیے کوئی چیز ناممکن نہیں اور اس کی قدرت طاقت سے کوئی چیز باہر نہیں وہ جو چاہے کرے وہ جیسے چاہے کرے یہ ہے اللہ کی قدرت کی نشانی لعلکم تعقلون شاید کہ تم سوچو یہ جملہ بڑا عجیب ہے اور فرمائیں گے تو بات سمجھیں گے شاید کہ تم عقل سے کام لو کیا مطلب کہ قرآن پاک بھی پڑا جاتا رہے اور اس سے پہلے بھی یہ واقعہ بیان ہوتا رہا اور اس زمانہ میں جب یہ گائے ذبا ہوئی مقتول کے جسم پر اس کا گوش لگا زندہ ہوا قاتل بتایا اس زمانہ میں بھی اللہ کی قدرت کی نشانیاں دیکھ کر ہر کسی کو سمجھ آ جائے ایسے ضروری نہیں ہر کسی کو عقل آ جائے ایسے ضروری نہیں اللہ جل شان سمجھ اور عقل کسی کسی کو عطا فرماتے ہیں اب ایسی بہت سی چیزیں ہم بھی آدھے سوئے آدھے جاگے آدھے حاضر آدھے غیر حاضر سن لیتے ہیں اور سنی سنائی کر کے یہاں سے سنی اور پھر غائب اللہ کی قدرت کی نشانیوں پر مستقل غور اور اپنی زندگی میں ان سے سبق لینا اور اللہ پر ایمان اور یقین میں اضافہ کہ میں میرے حالات اور میرا اللہ اللہ اپنی قدرت سے جب چاہے جو چاہے میرے لیے کر دے یعنی اللہ کی قدرت پر ان چیزوں سے یقین حاصل کرنا اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق بخش